ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئاتنا ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم اللهم اغفر لنا واغفر لنا يا الله واغفر لنا يا الله يا عليم واغفر لنا يا كريم واغفر لنا آمين يا رب العالمين قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفركم ذنوبكم والله غفور رحيم آل عمران آية نمبر 31 وقال الله تبارك وتعالى في آية الأخرى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم معزز و مكرم خواتین حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ تبارک و تعالیٰ سن لچ بھٹ شکر و احسان کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس سارنی یت مجلس میں جمع گسنو توفیق عطا کور معزز خواتین غور و فکر کرنے چاہ کات چھ کہ ایک ریسرچ مطابق وشن آمت کہ دنیا آبادی اس وقت سہ 7 بلین یون قرار دن یعنی کہ 7 بلین آبادی اس دنیا مجھ سہ انسان اور یہ 7 بلین آبادی ات مجھ 1.7 بلین اس آبادی سہ مسلمان یعنی کہ 7 بلین آبادی میں صرف 1.7 بلین آبادی سہ مسلمان اور باقی 5.3 بلین آبادی سہ غیر مسلمان یعنی کہ نان مسلم کفار یہودی وغیرہ وغیرہ اس 1.7 بلین آبادی سے ات مجھ بت شمار تو سری شمار اور اس سری شزان کہ اس 1.7 بلین آبادی سے ہم سب کا نعرہ کیا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی کہ اس چوانے اشہد میں گواہی دیتا ہوں یا میں گواہی دیتی ہوں اللہ الہ الا اللہ کہ اللہ کے سوا کوئی بھی معبود نہیں ہے دوئیم گواہی کیا ہے اس دیوان واشہد میں گواہی دیتی ہوں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ اللہ کے بھیجے ہوئے رسول ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے ہیں معزز خواتین حضرات یم ساتھ ایسے یہ ونناو کی اجتماع اور استوی کی چوائس کی اش پنی چوائس پہ ٹاپک چوز کروں میں سوچ ات کتھ پہ کہ بہ کس ٹاپک کر تو برو کن بیان بہ کہ چیز پس کر تو برو کن بحث کہ یہ مجھے ضرورت ہے میں سوچ اگر بہ نماز پہ درس دوں
سری سے نماز پڑھنس خطر تیار گسن کہیں تے اگر بہ پردس پہ درس دم سری سے پرد کرنس خطر تیار گسن کہیں تے اگر بہ روزن پہ درس دم سری سے روزن تھاونس پہ تیار گسن کہیں تے میں سوچ اخت کہہ پہ کہ اسے تیار چھن گسن سون دل آماد چھن گسن امیچ وجہ کیا ہے گسن میں سوڑ سے وجہ اور میں باسی یہ اکی وجہ یم کی وجہ سے اس مسلمان 1.7 بلین مسلمان یم ونن لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور ام باوجود جس اس نماز پڑھنے کے لیے تیار گسن اگر بس ونن لا الہ الا اللہ لیکن ام پت جس نے بس پرد کرنے کے لیے تیار کہیں تے تو امی جس وجہ چھے تات وجہ اس برخن کر بھی توی برخن بحث مگر میں سے گزارش تر سارنے سے کہ توی تھو یوں پانین دل پانین ذہن بلکل تیار یا خطر کہ اس تے اس شو کیا بچے سے آج کیٹیگری مزیون کی نا یعنی کہ اس کی وجہ چھے کیا یہ چھا میں اندر یا میں اندر چھنے اگر چھنے اشیتی مجلس مزی پور احد کرن پن پان پن پنس دلس اندر مسمم اراد کروں کہ اس مجلس سے جانے سے پہلے ہی میں یہی پر اپنے دل کے اندر اس چیز کو بسا لوں گی انشاءاللہ تعالی معزز خواتین حضرات اس کو پن جائزہ کہ سو کچھ چیز ہے جس نے میں اندر چھ بچس فجر نماز پڑھا لیکن ظہر چس نے پڑھا ظہر چس پڑھا لیکن عشاء چس نے ہکن پڑھے سستی چیز بچس چاہن بکر پرد بچس چاہن بوان پنین کوڑا پرد کرنے خطر لیکن ام باوجود جس نے بہت پنی من زور کری کہ ام باوجود جس نے بہت پنی اولاد تیار کری کہیں دے تو میں کر آیت تو ابرہ کے بیان کہ اللہ تبارک و تعالی فرماؤں سورہ آل عمران آیت نمبر 31 مخاطب چکسن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اور دبن سے کہ کل اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں سے کہہ دیجئے اور وہ لوگ کون ہیں یہ تھوئی تو پن پان میں کی سیتے کہ وہ ہم ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں کہ کل کہہ دیجئے کس سے لوگوں سے اور وہ لوگ کون ہیں ہم اس وقت میں اور آپ ہم سب کے لیے یہ کتاب ہے کیا کن تم تو ہی بھون اللہ اگر تم کہتے ہو کہ میں اللہ سے سب سے زیادہ محبت کرتی ہوں بے شک ہم کہتے ہیں ہمیں جب بھی پوچھا جاتا ہے آپ سب سے زیادہ محبت کس سے کرتے ہو ہم کیا بولتے ہیں اللہ اور ہمیں حقیقتا سب سے زیادہ محبت کس سے کرنی چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے خطاب چکسن کل کون تم تو ہبون اللہ کہہ دیجئے لوگوں سے کہ اگر تم سب سے زیادہ محبت کس کے ساتھ کرتے ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ اگر آپ اپنی محبت کے دعوے میں سچے ہیں یعنی کہ اس شدہ پر میں اللہ سے محبت کرتی ہوں تو مجھے پرو کرنا ہے میں شہاون کہ ہاں واقعی میں کس سے محبت کرتی ہوں سب سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے فتبعونی تو تم میرے رسول کی کیا کرو اتباع کرو معزز خواتین حضرات میں امبروٹی یتی جائی درس متمت کیا کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ساتھ جڑا ہوا کیوں ہے لا الہ الا اللہ کیا عشاء پور کلمہ عشاء پور کلمہ یشن پور کلمہ یہی پور کلمہ کیا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور یہی کلمہ پڑھ کے ہم کیا ہو جاتے ہیں مسلمان ہو جاتے ہیں تو یہ جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوسرا جز جو اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے اسی کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس آیت میں فرماتے ہیں کہ اگر آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے سچی محبت کرتے ہو اس محبت کو دکھانے کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے فتبعونی آپ کو میرے رسول کی کیا کرنی ہے اتباع کرنی ہے جب تک نہ آپ رسول کی اتباع کرو گے جب تک نہ آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو گے تب تک تم اپنی محبت کے دعوے میں کبھی سچے نہیں ہو سکتے عزیز خواتین حضرات اکیس سیکنڈ اس خطر سوچو تو پنے ذہن اس مزنی لکھایا کہ محبت کا تقاضا کیا ہے اگر ہم کہتے ہیں کہ میں محبت کرتی ہوں محبت کا تقاضا کیا ہے اس سے انہیں بچس پانی ماج سے محبت کرو بچس پانی اس مولی سے محبت کرو
और ये वन्निक बाद बुशस ने पन्नी माजिद फरमा बर्दारी करन कहीं दे बुशस ने पन्नी समोल्स फरमा बर्दारी करन कहीं दे ये लोग में उछन वाला से तिम क्या है ये अपनी मोहब्बत के दावे में सबसे बड़ी झूठी है इसे अफसोस वन की पन्नी माज से मोहब्बत करन बुशस ही समझाने की कोशिश करन दो कि मोहब्बत का तकाजा क्या है मोहब्बत का सबसे बड़ा तकाजा ये है कि जिससे मोहब्बत की जाती है उसकी इत्तबा की जाती है जिससे मोहब्बत की जाती है उसकी फरमाबरदारी की जाती है उसकी नाफरमानी किसी भी हाल में नहीं की जाती है और जो नाफरमानी करता है वो किसी भी हाल में फरमाबरदार नहीं माना जाता है वो किसी भी हाल में अपनी मोहब्बत के दावे में सच्चा नहीं माना जाता है। अजीज खवातीन हजरात इस अगर थोड़ा पन्ने घरेलू मसलन को नजर त्राओ हर घर अंदर से कोई ना कोई किस्म की परेशानी आसन औलादच परेशानी आसन सेहत परेशानी आसन सारे पता वन जरूरत क्यों कि हर घर में मसाइल आसन इस कूता परेशान आसन सोचन वो रिजक तम पे परेशान गौलाद पीरन फकीरन नश ग सेहत तवीज अन खुद वगैरह वगैरह काम कहान कि यम के वजह से वो ठीक रोज सारे मसाइल इन नश छुटकार हासिल कर वाहिद चीज सो क्या कि हम सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला को जाने बेशक अना मुस्लिमा मैं मुसलमान हूँ मैं मुमिना हूँ मैंने कलमे तैयबा का इकरार किया है बेशक इकरार करते हैं लेकिन इकरार करने के साथ साथ हम अपने आमाल के जरिए से उसको झूठा करार देते हैं हम अपने आमाल के जरिए से उससे क्या प्रूव करते हैं कि ना मुझे अल्लाह से मोहब्बत है ना मुझे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है। इस आयत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने खुद ये क्राइटेरिया रखा है कि अगर तुम कहते हो कि मैं अल्लाह से मोहब्बत करती हूँ तो फिर दिखाओ कि तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो। क्या दिखाने की सूरत ये है कि एक तरफ से मैं कहूँ कि मैं अल्लाह से मोहब्बत करती हूँ और मैं बाजारों के अंदर बेपर्दगी से चलूं फिरूं एक तरफ से मैं कहती हूँ कि मैं अल्लाह से मोहब्बत करती हूँ और मेरा माथा अल्लाह के सामने नहीं दिखता मैं अल्लाह से मोहब्बत करती हूँ लेकिन नमाज पढ़ना मेरे लिए गवारा नहीं होता। अजीज खवातीन हजरात एम्ब्रोडते हर एक इस दरसस में जाओ ये बयान करने कि ये दुनिया हकीकी नहीं है ये दुनिया एक इम्तिहान का है जहाँ पर हमें तैयारी करनी है और तैयारी किस चीज की करनी है अल्लाह तबारक व तआला के सामने जवाब देने की तैयारी करनी है। तो क्या हम मुसलमान इस तरीके से तैयारी कर रहे हैं कि हमारा माथा अल्लाह के सामने नहीं दिखता हमारी माएं बहनें बच्चियां पर्दा नहीं करती। अजीज खवातीन हजरात हम सब कुछ चाहते हैं कि अगर हम कहते हैं कि मैं मुसलमान हूँ तो आइए हम सब मिलकर इस बात का हद करें कि मैं सबसे ज्यादा महबूब अगर किसी को रखूंगी तो वो है अल्लाह सुभानहु व तआला और उसके साथ मोहब्बत करने का इजहार मेरा कैसा होना चाहिए फत्तबिउनी कि मैं किससे किसकी इत्तबा करूं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। इस चुनौती से अगर कैसे हुकुमरान से चा सम्मेलन में कोई हाई पोस्ट वाले इंसान से चा सम्मेलन ऐसे नहीं वन डायरेक्ट तुम से मिलने से खतरे इजाजत दिन कहीं दे बड़ चा सर दरवाजे पर काम पीए तुम सुन या कहाँ सा दिशा संगीत इस पानी दरखास्त पे मंत्रावे की मैं शुभ फलन ये सिख मिलो ये से दरखास्त ही साइन सिग्नेचर रहता है या इजाजत ही अंदर दिन में तुम पच इस तुम मुलाकात ही उन्हें कर ये दुनिया मिसाल अल्लाह तबारक व तआला चे मन सार नहीं है बादशाह पूर कायनात को बादशाह चे अल्लाह तबारक व तआला तो अल्लाह तबारक व तआला क्या सुनो तो अगर मैं से मोहब्बत छू कर तो है पस बात अपनावी कम से नबी बरहक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जिस दिन हमने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दामन पकड़ा न सिर्फ जुबान के जरिए से बल्कि हर अमल के जरिए से मुझे खाना है पहले देखूं मेरे रसूल का तरीका क्या था मुझे शादी में जाना है मेरे
رسول کا طریقہ کیا تھا، میرے گھر میں شادی ہونی ہے تو میرے رسول کا فرمان کیا ہے، مجھے بازار جانا ہے تو مجھے جانے کا طریقہ کیا ہونا چاہیے، مجھے پہننا ہے تو میرے رسول نے کیا فرمایا ہے، مجھے کس طریقے کا لباس پہننا ہے۔ عزیز خواتین حضرات، آج ہم اسی اتباع کو چھوڑ کے ہم کس کی اتباع کرنے لگے ہیں؟ مغرب کی اتباع کرنے لگے ہیں، ہم ویسٹرن کلچر کی اتباع کرنے لگے ہیں، جس کے نتیجے میں ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے حقیقی محبت نہیں ہے۔ یہ محبت اس وقت حقیقی بن جائے گی جس وقت ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قدم قدم پر کیا کریں گے، اتباع کریں گے۔ معزز خواتین حضرات، اس اگر پانچ وقت نماز سے پانچوں وقت اصل پٹ پڑھ ترمس وقت سستی ژور اگر پڑھو پانچمس وقت سستی اس 1.7 بلین مسلم آبادی تم تھی مسلمان اکثر مسلمان اکثریت کہ جن کا ماتھا اللہ کے سامنے ٹکتا نہیں ہے، اور ہو سکتا ہے کہ اس مجلس میں بھی ایسے لوگ ہوں کہ جو پانچ وقت کی نماز ادا کرنے والے نہ ہوں۔ تو ایسے لوگوں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ میں صرف ایک سجدے کا انکار نہیں، پانچ وقت کی نماز میں کتنے سجدے ہیں، ان سجدوں کو جمع کر کے آپ اپنی جگہ پر دیکھیں کہ میں ایک سجدے کا نہیں، میں کتنے سجدوں کا انکار کر رہی ہوں۔ جبکہ شیطان مردود، جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی رحمت سے نکال دیا، اسے مردود کہا گیا، اس نے کتنے سجدوں کا انکار کیا تھا؟ کوئی بتا سکتا ہے کتنے سجدوں کا انکار کیا ہے شیطان نے؟ واحد، ایک سجدے کا انکار کرنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے اپنی رحمت سے ہمیشہ کے لیے کیا کر دیا، محروم کر دیا۔ اور اللہ سے محبت دکھانے کی جو پہلی علامت ہے، جسے اللہ سے محبت ہو، سب سے پہلی نشانی کیا ہے کہ ہمارا ماتھا اللہ کے سامنے جھکنا چاہیے۔ نماز پہلی علامت ہے یہ دکھانے کے لیے کہ میں اللہ سے محبت کرتی ہوں، اور جس نے اس پانچ وقت کی نماز کا انکار کیا، سجدوں کا انکار کیا، اپنے ماتھے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں نہیں ٹیکا، تو اسے مان لینا چاہیے کہ اسے اللہ سے محبت نہیں، خالص محبت ہی نہیں، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نعوذ باللہ ایک کسی کا انکار کرتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ جب ماتھا نہیں ٹکا تو مطلب یہ ہے کہ ہم نعوذ باللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کا کیا کر رہے ہیں، انکار کر رہے ہیں۔ نماز ایک الگ بحث ہے، انشاءاللہ تعالی ہم آگے پھر سے کوشش کریں گے، اس پر الگ سے بحث کرنے کی کوشش کریں گے، مگر اس وقت اس مجلس میں جتنی بھی بچیاں بیٹھی ہیں، جتنی بھی مائیں بیٹھی ہیں، اس کا رسول یہ ہے کہ میرے گھر کے اندر جو پریشانی ہے، میرے دل میں سکون نہیں ہے، میرے حالات ٹھیک نہیں ہیں، وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ نہ میں خود نماز پڑھتی ہوں، نہ میری اولاد نماز پڑھتی ہے، نہ میرا بھائی نماز پڑھتا ہے، نہ میرا شوہر نماز پڑھتا ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ میرے گھر کے اندر سکون نہیں، میرے گھر کے اندر برکت نہیں۔ ہوگی کیسے؟ جب سب سے پہلی علامت کو اللہ سے محبت دکھانے کی پہلی نشانی سے کیا کر رہے ہیں؟ تکبر کر رہے ہیں، ہم غرور کر رہے ہیں، ہم اپنے اس ماتھے کو اس کے سامنے ٹکاتے نہیں ہیں۔ اس کا رسول یہ ہے، خاص کر سائن ماج محسن الحمد للہ پڑھا، لیکن میون زیادہ اس توجہ وہ ہے بچوں کے لیے۔ جتنی بھی بچیاں یہاں پر بیٹھے ہیں، آپ مغربی کلچر کی طرف جاؤ، اگر آپ کے فرینڈ سرکل میں کوئی ابیا نہیں پہنتا، کوئی پردہ نہیں کرتا، کوئی کیا ان کی شم میکسیمم سے مہم بے پردگی مضمولہ ہوئی، آپ اپنے اندر اس سمم ارادہ کیجئے کہ میں پردہ کروں، میں نماز پڑھوں گی، میں پانچ وقت نماز پڑھوں گی، میں اللہ کی محبوب بندی بنوں گی۔ معزز خواتین حضرات، جس کے پاس اللہ ہے، اس کے پاس نہ ہوتے ہوئے بھی سب کچھ ہے۔ تو شبوزن، جس کے پاس اللہ ہے، پتہ اگر سو کتہ تے فقیر ہے، کتہ تے غریب ہے، لیکن اس کے پاس
دنیا و آخرت کی سب سے بڑی دولت ہے وہ ہے اللہ تبارک و تعالی، اور جس کے پاس سب کچھ ہے، سب کچھ ہوتے ہوئے بھی اللہ اس کا نہیں ہے، تو مان لیجئے کہ وہ سب سے بڑا فقیر ہے، وہ سب سے بڑا بدبخت انسان ہے، سب سے بڑا غریب انسان ہے۔ اسی لیے جو ہم کوششیں کرتے ہیں، دنیاوی کوششیں کرتے ہیں کہ میں اس کو بھی حاصل کروں، اس کو بھی حاصل کروں، اس کو بھی حاصل کروں، بہتر ہے کہ آپ کس کو حاصل کریں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کو۔ جب وہ حاصل ہو گیا تو آپ کی باقی ساری چیزیں آپ کو حاصل ہو جائیں گی، لیکن اگر اس کو چھوڑ کے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کے ہم باقی چیزوں کو حاصل کرنے کی کوشش کریں گے تو ہم سب سے بڑے فقیر مانے جائیں گے۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قل تم تو ہب اللہ، اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو فتبعونی، تو تم کس کی اتباع کرو؟ میرے رسول کی اتباع کرو، اور جب تم میرے رسول کی اتباع کرو گے یحببکم اللہ، تب جا کر اللہ تبارک و تعالیٰ تم سے کیا کرے گا؟ محبت کرے گا۔ اس کیا سنو، ہم گناہ کرتے اور کہتے ہیں کہ اللہ غفار ہے، اللہ غفور ہے، وہ مغفرت کرے گا، وہ معاف کرے گا، اس کی مغفرت بہت بڑی ہے، وہ بہت ہی زیادہ وسیع اس کی مغفرت ہے، وہ ضرور مجھے معاف کرے گا، بے شک معاف کرے گا۔ لیکن غفار کی صفت کے ساتھ ساتھ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی دوسری صفت کی طرف بھی تھوڑی سی توجہ دینی ہے، وہ ہے قہار۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کیا ہے؟ قہار ہے۔ وہ اگر مغفرت کرنے والا ہے وہ قہر برپا بھی کرنے والا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ایک مسلمان جو ہوتا ہے وہ دو چیزوں کے درمیان زندگی گزارتا ہے، یعنی کہ زچیش دن یا درمیان آہ مسلمان پانے زندگی سے گزارا، نمبر امید، نمبر دو خوف۔ امید اور خوف یہ وہ چیز ہے جس کے درمیان مسلمان اپنی زندگی کو چلاتا ہے۔ امید کس چیز کی؟ اللہ غفور رحیم، اللہ تبارک و تعالیٰ کیا ہے؟ مغفرت کرنے والے ہیں۔ اور خوف کس چیز کا؟ حقیقی مسلمان کی بات کر رہی ہوں، خوف کس چیز کا؟ وہ اگر کچھ گناہ کرنا چاہتا ہے اس کے دل میں لرزہ پیدا ہو جاتا ہے کہ وہ دیکھنے والا ہے، میں دنیا سے چھپا کر تو گناہ کر لوں گی لیکن جس سے چھپانا چاہیے اس سے کبھی چھپ نہیں سکتا۔ تو ہم سب اس بات کی طرف اپنی توجہ مرکوز کریں کہ اللہ کی نگاہ ہم سے کبھی بھی دور نہیں ہے۔ میں اپنی ماں سے چھپ کر کوئی کام کر سکتی ہوں، باپ سے چھپ کر کوئی کام کر سکتی ہوں، لیکن وہ دیکھنے والا ہے، اس کی نگاہ کبھی بھی ٹل نہیں سکتی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہمیں خوف کرنا چاہیے، جو میں نے دوسری آیت بیان کی کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرو، اتقوا اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف اپنے دلوں کے اندر پیدا کرو۔ حق کا تو قاتل، یہ لفظ یہاں پر کیوں آیا ہے؟ آپ کہتے ہو میں اللہ سے ڈرتا ہوں، نہیں، حق کا تو قاتل، اللہ سے ڈرنے کا جو حق ہے اس حق کو مد نظر رکھ کر آپ اللہ سے ڈرو۔ وہ دن دور نہیں کہ ہم اپنی بربادی اپنے سامنے دیکھیں۔ اس لیے میری مائیں خاص کر اپنی بچیوں کو دینی تعلیم دینے پر گامزن کریں، میری بہنیں جو یہاں پر ہیں ہم سب یہ عہد کریں کہ اس کے سوا، اس کے رستے کے سوا کسی رستے میں سکون نہیں ہے۔ تو آئیے ہم سب ایک بار کلمے کا ورد کرتے ہوئے اس بات کا عہد کریں کہ مجھے سب سے زیادہ محبت اللہ سے کرنی ہے، اسے ڈرنا ہے، اس کے قہر سے ڈرنا ہے، اور اپنی زندگی کو اعمال صالحہ کی طرف چلانا ہے۔ ہم ایک بار پڑھیں گے، اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ میں آخر پر اسی بات کی طرف آپ کو زور دیتی ہوں کہ ہم سب مل کر اس بات کا عہد کریں کہ میں اس مجلس میں جانے سے پہلے
اپنے آپ کی بھی اصلاح کروں گی، اپنے گھر کی بھی اصلاح کروں گی، اپنے گھر کو میں دین اسلام کا گھر بناؤں گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دین اسلام پر پورے طریقے سے چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پہلو میں جب تک قلب رہے، پہلو میں جب تک قلب رہے اور تن میں جب تک جان رہے، لب پہ تیرا ہی نام رہے اور دل میں تیرا ہی دھیان رہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارے جتنے بھی پچھلے گناہ ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اسی مجلس میں ہمیں ہمارے تمام گناہوں کی مغفرت فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے دلوں کے اندر جو گندگی بسی ہوئی ہے اسے نکالنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں ہمیشہ اپنی رحمت کے سائے میں رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اعمال صالحہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔